بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ کچھ عربی کے الفاظ ہیں جو دعا کے قبول ہونے کے لیے مؤثر ہیں۔ یا اللہ یا نور یا حق یا مبین، اکسنی من نورک وعلمنی من علمک وفہمنی عنک واسمعنی منک وابصرنی بک انک علی کل شیء قدیر۔ یا سمیع یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم، اسمع دعائی بخصائص لطفک، آمین آمین آمین۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات کلها من شر ما خلق، جس کا ترجمہ، اے اللہ، اے نور والے، اے حق، اے ظاہر کرنے والے، اپنے نور کا لباس مجھے پہنا اور اپنے علم مجھے سکھا اور اپنی طرف سے سمجھ دے اور اپنا حکم مجھے سنا اور اپنی معرفت دے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے، اے سننے والے، اے علم والے، اے بردبار، اے برتر، اے عظیم شان والے، میری اس دعا کو اپنے خاص مہربانی اور لطف سے قبول فرما۔ یا عظیم السلطان، اے عظمت والی بادشاہت کے قائم رکھنے والے اللہ، یا عظیم السلطان، یا قدیم الاحسان، یا دائم النعم، یا باسط الرزق، یا واسع العطایا، یا دافع البلایا، یا حاضرا لیس بغائب، یا موجودا عند الشدائد۔ اے وہ اللہ جس کی بادشاہت کو زوال نہیں، جو شروع سے ہے اب تک رہے گی، اور بادشاہت قائم رکھنے کے لیے جس کو وزیروں کی ضرورت نہیں، مشیروں کی ضرورت نہیں، اور بادشاہوں کی ضرورت نہیں، مشرے کی ضرورت نہیں۔ جب ان الفاظ سے جو ہے اللہ کو یاد کریں گے، اللہ تعالیٰ کی تعریف حمد و ثناء کے بعد اللہ کو خوشی ہوتی ہے، اس کے بعد اللہ سے جو بھی دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ اس دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔